ڈپٹی کمشنر ملتان مدثر ریاض ملک نے گراں فروشوں اور ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کریک ڈاؤن کا حکم دے دیا۔ ضلع انتظامیہ نے 41 پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کو خصوصی اختیارات تفویض کر دیے۔ پرائز کنٹرول ایکٹ کے تحت بھاری جرمانے اور دکانیں سیل کر کے مقدمات درج کرائے جائیں گے۔ پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کی کارکردگی کو روزانہ کی بنیادوں پر مانیٹر کیا جائے گا۔ ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک کی ہدایت پر پرائز کنٹرول مجسٹریٹس کا خصوصی اجلاس بھی منعقد ہوا۔ اجلاس سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر مدثر ریاض ملک نے مارکیٹ کمیٹی کو عوام کی سہولت کے لیے میرٹ پر پرائز کنٹرول لسٹ جاری کرنے کا حکم دے دیا۔ انہوں نے مزید کہا کہ تمام دکاندار اور آڑتی سرکاری لسٹ کو نمایاں انداز میں آویزہ کریں، چھوٹے دکانداروں کو پکڑنے کی بجائے بڑے مگر مچھوں پر ہاتھ ڈالا جائے، سبزی اور غلہ منڈیوں میں شفاف بولی کا نظام نافذ کیا جائے۔ ہم لاتے ہیں ٹاپ نیوز، آپ کے فیورٹ ٹاک شوز اور انلمیٹڈ انٹرٹینمنٹ صرف یوٹیوب پر۔ اگر آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں۔